السلام علیکم. سٹوری کچھ ایسی ہے کہ آج سنڈے ہے، بڑا سست سا دن ہے، تو میں نے کہا کیوں نہ سائیکلنگ کریں. میں نے سائیکل بورو کی ہے اور دھوپ چھپ نکلی ہوئی ہے، آپ ٹھیک ٹھاک اچھا موسم ہے، تو میں نے کہا کچھ ڈرون سے بھی کچھ فوٹیج وغیرہ ویڈیو وغیرہ لے لوں. تو آگے آپ کو سٹوری بتاتا ہوں.